الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. رحمة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين الأولين والآخرين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة. صلوات الله. اب ہم آپ کے سامنے قرآن کریم یا اسلام اور خود ذات گرامی امام حسین، اس پر کچھ بیان کریں گے. آج پہلا دن ہے اور ہم اس موضوع پر آپ کے سامنے آگے بھی دیکھیے. دنیا وہ ہے آج کہ جو آپ کے سامنے بہت ہی مشکلات میں عالم اسلام ہے. ساری دنیا میں جو عالم ہے ہمارے شرکا کا، ساتھیوں کا، اس کی وجہ سب سے بڑی نمایاں ایک ہے کہ ہم تعصب میں نہیں کہتے اس کو، کوئی تعصب اور عصبانیت کی بات نہیں ہے، حقیقت ہے. سب سے نمایاں بات اگر ہمارے ساتھ کردار اہل بیت اطہار رہتا صلوات محمد والے، اہل بیت اطہار حضور کے گھرانے کے لوگ جن کو انہوں نے اہل بیت فرمایا، ان کا کردار اگر ہمارے سامنے ہوتا تو ہمیں دو فائدے تھے. ایک یہ کہ دنیا متاثر ہوتی کہ انسانی کردار کیا ہیں، دوسرے ہم خود بھی ان کے نام پر کہیں خوف زدہ نہ ہوتے، نہ کہیں مایوس ہوتے. صلوات محمد والے، نہ کہیں مایوس ہوتے نہ کہیں خوف زدہ ہوتے. یہ کردار وہ ہے جس کو آپ ہم سب مانتے ہیں، جانتے ہیں، سنتے چلے آتے ہیں. محرم اس کی تازہ یاد کرنے کے لیے پھر سے یاد دہانی کا زمانہ ساری دنیا میں. محرم، چاند، انتظار، بس محرم آ رہا ہے، آ گیا. چاند ہوا کہ نہیں، ذرا تھوڑا سا کہہ لیں آپ سے. عالم اسلام میں میرا خیال یہ ہے کہ سب سے زیادہ تین چاند ان کا بڑا انتظار رہتا ہے. ایک 29 شعبان، آسمان کیا کہہ رہا ہے. دوسرے 29 رمضان، اب کیا ہوگا کل. یہ دونوں چاند وہ ہیں جو انسانوں کو خوشیوں کی طرف لے جاتے ہیں. اور تیسرا چاند 29 ذی الحجہ، ہوگا کہ نہیں. اور یہ وہ چاند ہے کہ جو بظاہر غم کی طرف ضرور لے جاتا ہے لیکن اس خوشی کی طرف بھی لے جاتا ہے کہ اگر ہم نے ان کو مانا تو آخرت سنور جائے گی. صلوات محمد والے. اب اگر لوگ اس خوشی کو منانے کے لیے کہیں کہیں اظہار کرتے ہوں تو ان کی قسمت، اور اگر اس میں کوئی اور مفاد ہے تو وہ خود سمجھیں. اس لیے کہ کسی کی شہادت پر خوشی منانے کی کوئی تاریخ ہمارے پاس 1400 برس میں نہیں ہے. آپ متوجہ ہیں، 1400 برس میں خوشی منانا کسی کی شہادت پر اگر ہو تو کوئی مجھے تاریخ کا ایک منظر لا کے دکھا دے
حضرت یاسر کی زوجہ ظلم و ستم کے ساتھ مکے میں شہید کر دی گئی. حضور نے خوشیاں منائی, حضور کے سامنے مکے میں کسی عورت کا قتل, پہلا قتل اسلام کے نام پر, کوئی خوشی کسی نے منائی ہو؟ لاؤ شہادت, شہادت کا راستہ معین ہو گیا. دوسرے آئیے, حضور تو چلے آئے مکے سے مدینے, بدر جنگ بدر ہوئی, حضور کے چچا حضرت ابو عبیدہ شہید ہوئے, کوئی خوشی آئی؟ جنگ احد اتنا بڑا واقعہ پیش آیا, جنگ بدر میں شہدائے بدر ایک نہیں کئی حضرت ابو عبیدہ کے علاوہ. یہ تو دیکھا ہم نے کہ حضور نے اپنے چچا حضرت حمزہ کے لیے رونے والیوں کا اہتمام کیا, یہ نہیں دیکھا خوشیاں منانے والوں کا اہتمام کیا. وہ صلوات محمد و آل محمد. کاش اس کو ہم لوگ سمجھیں کہ یہ ضد کی بات نہیں ہے, یہ سمجھنے اور سمجھانے کی بات ہے کہ ہم شہادت مناتے ہیں, کسی کا قتل, کسی کی شہادت, کسی کا خون بہنا, اور اگر بہت خوشی کی بات ہے تو میں ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں, اگر بہت خوشی کی بات ہے شہادت, تو پھر بہت سے مواقع پر جن کو ہم شہید کہتے ہیں ان کے بارے میں غمزدہ کیوں ہوتے ہیں؟ صلوات محمد و آل محمد, سب مل کر صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اظہار غم کیوں ہوتا ہے؟ اور اگر یہ خوشی کی بات ہے تو ہم سب کو بڑھ بڑھ کر اپنی شہادتیں پیش کر دینا چاہیے, یہ بھی نہیں ہوتا. حضور کے نواسے کا غم ہے, کربلا, محرم کا چاند, کمسنی سے ہم دیکھتے چلے آئے, بالکل اپنی کمسنی سے ہم اور آپ سب, اگر اسی ادا خانے, اسی فرش ادا کی بات کروں, اسی مدرسے کی بات کروں جہاں ہم اور آپ بیٹھے مجلس سن رہے ہیں, بہت کم سنی سے ہم بھی وہاں کے کھڑے ہو جاتے تھے مجمع, یہاں سے وہاں تک بڑے علماء اور اساتذہ اس کو خطاب کرتے چلے آئے. آپ کے لکھنؤ کا سب سے قدیم ترین ایک ذاکر کے حساب سے جس نے پہلی محرم سے دس محرم تک پڑھا, سرکار خطیب اکبر جناب مولانا خطیب اعظم جناب مولانا مرزا جناب مولانا صفت حسن صاحب کے سامنے فوٹو ہوئے, جو اس عشرے کے ایک طرح کے یہ بانیوں میں کہ ان سے خطابت شروع ہوئی اس عشرے کی. تو ہمارے اور آپ کے سامنے مسئلہ محرم کے آنے کا یہ نہیں ہے کہ بس آج پوری دنیا میں کہاں کہاں غم منایا جا رہا ہے, ایک اظہار ہے پوری دنیا میں کیوں ہے, خالی رسمن نہ بیٹھ جائیں ہم, رسم کے اعتبار سے بات نہیں. میں نے ابھی آپ سے کہا کہ جب محرم آتا ہے تو ذکر امام حسین ہمیں دو فائدے پہنچاتا ہے, ایک اسلام کی واقعیت دنیا تک پہنچے, اور جب یہ واقعیت پہنچے گی تو ہر جگہ سے دہشت پسندی کا خاتمہ ہوگا. آج دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ دہشت گردی, دہشت پسندی ہے. 1400 برس میں ہر وہ شخص جو حسینیت کے مقابلے میں آیا وہ دہشت گرد ہی کہلایا, انسان نہیں کہلایا. صلوات محمد و آل محمد. ایک اور صلوات محمد و آل محمد. 1400 برس میں آگے کی اسی مجلس میں آپ سے عرض کروں گا, ہم جب ہاتھ اٹھاتے السلام علیکم یا مولا یا ابا عبداللہ, ہم سب کا ایک انداز ہے, مجھے ابھی ابھی ذہن میں آئی یہ بات کہ آپ سے کہوں, آپ سب ہم جب سلام کرتے ہیں یہی انداز ہوتا ہے نا, دیکھ رہے ہیں آپ, یا یہ ہوتا ہے؟ یہ تو نہیں ہوتا نا, یہی تو ہوتا ہے انداز.
इस पर मैं आपसे कल की मजलिस में परसों बयान करूंगा इंशाल्लाह। जिन लोगों ने इसको गलत तौर पर समझा वो अपनी जिंदगी ना समझ पाए। बहुत इंशाल्लाह आपके सामने वाकयात हकायक पेश होंगे। तो आइए, चांद की बात है अगर कि मुहर्रम का चांद, आज ही चार चंद लफ्ज आपसे कह लें। कुरान करीम ने चांद को हिलाल की शक्ल में कहा, कमर की लफ्जों से कहा, वशम से वजुहा वल कमर दा तला, सूरज की कसम जबकि वो रोशन हो, चांद की कसम जबकि वो उसके पीछे पीछे चले। सूरज और चांद का जिक्र एक जगह करके दोनों में एक दूसरे का एक से इत्तेबा जाहिर किया गया। जब तफसीर में जाके देखा गया तो हरेक ने कहा शम्स सूरज से मुराद ज़ाते रिसालत है और कमर से मुराद ज़ाते अमीर मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब। मजहबी जिंदगी में, हमारी आपकी दीनी मजहबी शरई जिंदगी में, फिकही जिंदगी में इसको हिलाल कहा गया। सूरह अल बकरा की 189 नंबर की आयत है, यसअलूनका अनिल अहिल्ला, ए रसूल ये लोग आपसे अहिल्ला के बारे में सवाल करते हैं। अहिल्ला क्या है? हिलाल की जमा। हिलाल आप कहते हैं ना, हिलाल मुहर्रम, हिलाल ईद, अहिल्ला हिलाल की जमा। जैसे आप कहते हैं प्याला एक, प्याले चंद। बास के लिए उर्दू का एक तरीका है बोलने का, गिलास के साथ आप अदद लगाएंगे, एक गिलास ले आओ, तीन गिलास पानी ले आइए। कोई ये नहीं कहता है तीन गिलासों भर लाइए। उर्दू का भी एक अलग अलग नज़ाकत का अंदाज है। लेकिन एक किताब ले आओ, चार किताबें ले आइए, किताब को आप उर्दू में इस तरह बोल लेते हैं। इसी तरह बहुत सी जगहों पर जमा। तो हिलाल एक, जब पहली मुहर्रम 29 ज़िलहिज आपने चांद देखा आसमान पर तो हिलाल कहलाया। ये हिलाल जमा होते चले गए। मैं फिर भी बीच में तर्ज करते चलता हूँ कि मोहतरम हजरात, जहाँ जहाँ भी हम और आप हैं, बीच में एक बात कहता चलो, मजालिस हमारी वक्त से शुरू हो जाती है। आज भी 2:02-03 पर शुरू हो गई ताकि और मजालिस पर इसका असर न पड़े। फर्श अदा पर आने का आपको एक फ़ायदा ज़रूर होता है। वो फ़ायदा क्या है? देखिए, बीच बीच अलग से बातें आ रही हैं। मैंने कभी एक मज़मून लिखा भी था, तर्जमा किया था और पढ़ा भी था। अल अज़हर यूनिवर्सिटी से एक रिसाला शाया होता था अरबी में, अल इस्लाम। मैं यहाँ बच्चा था, पढ़ता था नाजमिया में, लेकिन शौक़ उस वक्त से भी हमको था कि हम मुख्तलिफ़ ज़बानों के जो मटेरियल, जो मैटर है, जो चीज़ों को देखें। गुजराती ज़बान मैंने उस ज़माने में सीखी, इंग्लिश ये वो, मुख्तलिफ़ ज़बानों की किताबें पढ़ता था, तो उसमें अल इस्लाम भी था। वो अल इस्लाम के अलावा उसमें अल अज़हर से, काहिरा से एक अखबार छपता था, उसका नाम था अल हिलाल। उसका एक चीफ एडिटर था, उसका नाम मुझे अभी याद आ जाए। वो गया खाने काबा, हज करने गया तो खाने काबा गया। उस तमाम तस्वीर को छोड़ते हुए मैं इतना कहूँगा कि जब वो खाने काबा में मकाम इब्राहिम पर जाकर बैठा अपनी नमाज पढ़ने के लिए, तो मैंने उसका तर्जमा किया था। उसका बड़ा नाम था जर्नलिज्म की दुनिया में, अभी शायद आ जाए नाम, पूरी दुनिया में जानते हैं लोग कि जो अल अखबार और अल हिलाल काहिरा से उसका चीफ एडिटर था। तो उस वक्त हम यहाँ इब्तदाई दर्जों में पढ़ते थे, शौक़ था, उस रिसाले को मंगवाते थे अल इस्लाम, और उसका ये मजमून मैंने तर्जमा करके अलवाइज में शाया किया था। वो लिख रहा है कि मैं खाने काबा के को सामने रख कर जब मैं
اس جگہ بیٹھا ہوں مقام ابراہیم. اس کے جملے نقل کروں؟ میری آواز سڑک تک جہاں تک جا رہی ہے غور سے سنیے اس بات کو. اس نے لکھا، میں مکہ معظمہ میں آیا، خانہ کعبہ میں آیا، کہاں کہاں گیا، لیکن جب میں اس مقام ابراہیم پر آ کر بیٹھ گیا تو میرے کیفیت عجیب ہے، مجھے ایک عجیب احساس ہو رہا ہے کہ آج میں وہاں بیٹھا ہوں جہاں کبھی حضرت ابراہیم بیٹھا صلوات محمد علیہ وسلم. اس کو پورے مضمون کی تفصیلات کو چھوڑ کر آپ کو اس بات پر متوجہ کر رہا ہوں کہ اس فرش ازا پر آپ جہاں آ کر بیٹھ جاتے ہیں، یہاں کبھی مولانا صفت حسن صاحب بیٹھتے تھے، کبھی جناب مولانا یوسف حسین صاحب بیٹھتے تھے، کبھی مولانا عدیل اختر صاحب، مولانا حافظ کے بیت حسین صاحب، سرکار ناصر الملت، سرکار نظیر الملت، میں کس کس کا نام لوں کہ اس لکھنؤ کے عظیم ترین علماء روحانی ہستیاں یہاں وہاں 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 بیٹھتی تھیں. آپ جب بیٹھیے تو تصور کیجئے، شاید آپ وہیں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں کبھی نظم ملت بیٹھے ہوتے تھے، شاید آپ وہیں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں کبھی مولانا صفت حسن صاحب بیٹھتے تھے، شاید آپ وہیں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں کبھی مولانا ابرار حسین صاحب، یہ نہ سمجھیے کہ مجلس پڑھنے آتے تھے، وہ یہاں سبق پڑھنے آتے تھے تب مجلس پڑھاتے تھے، اور تب مجلس پڑھتے تھے صلوات محمد والے. اس کی ایک الگ برکت ہے عزیزان گرامی کہ آپ کہاں بیٹھے ہیں، وہ تصور کی بات ہے، ایک عقیدہ تصور کی خالی بات ہے. کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں، بتاؤں آپ سے، وہ سامنے ابھی لوگ جہاں آ رہے ہیں پھاٹک کے پاس، میرا سن ہوگا تقریباً 12 سال کا، میں وہاں بیٹھا ہوں، آج یہاں بیٹھا ہوں. غور فرمائیے گا، کبھی میں 10-12 سال کے سن میں وہاں بیٹھا ہوں، 12-13 سال اس ممبر پر کوئی بڑے عظیم خطیب، میرا خیال ہے میرے استاد مرحوم مولانا ابرار حسین صاحب قلعہ پاروی شاید خطاب کر رہے ہیں، اور یا مولانا مسلم نواب صاحب قلعہ، ان کے نہیں ابرار حسین صاحب قلعہ پاروی ہیں غالب، تو میں وہاں بیٹھا ہوں. اب آپ کو بتاؤں، جو اس وقت وہاں بیٹھے گا وہ کہاں بیٹھے گا؟ اپنی بات نہیں کر رہا ہوں، مجھ سے بالکل آگے 2-4 لوگوں کو چھوڑ کر آیت اللہ رضوان مرحوم مولانا سید جعفر صاحب قبلہ پرسپر سلطان المدارس رہے، بڑی عظیم ہستی تھی ان کی بھی، ہمارے دوست تھے، ہمارے ساتھی تھے نجف میں، لیکن ہم سے بڑے تھے. مولانا سید جعفر صاحب قبلہ، ان کے ساتھ ان کے بھائی مولانا سید جس کو ہم لوگ کبو میاں جن کو کہتے تھے، فراز میاں، ان کے بالکل قریب آغا جون صاحب، یہ تین آدمی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو بڑے بڑے علماء بنے. ہم تو نام سن کر نکل جاتے ہیں، آپ کو اس کا کیا اندازہ کہ وہ کون لوگ تھے، جن کے جد تھے جناب مولانا ابو الحسن صاحب قبلہ، مولانا ابو صاحب قبلہ، جو شاگرد تھے سرکار مفتی احمد عباس صاحب کے. آپ کو ایک جملہ سنا دوں، مولانا سرکار مفتی احمد عباس صاحب، ان کے شاگرد مولانا ابو صاحب قلعہ سرکار نظم اللہ صاحب، جب یہ مدرسہ بننے لگا تو بہت پہلے سے جاری تھا درس مفتی صاحب کا، اس درس کو جناب نظم ملت نے اپنے ساتھ لے لیا، ان وہ جاری رکھے رہے، اور اس کا نام مشاعر شرائع پڑھتا رہا، یہاں تک کہ وہ وقت آ گیا اب سے 132 سال پہلے کہ مولانا ابو صاحب قبلہ نے ہمارے دپر دادا سرکار نے جو ملت سے کہا، جو ہے مفتی صاحب کے انتقال کے بعد، جو ہے مفتی سید محمد عباس صاحب شفتے. اگر میں ان سب پر بیان کروں تو آپ کے لیے بہت بڑے حیرت انگیز بات کرتے ہیں. وہ لکھنؤ چھوڑ کر جا رہے ہیں ان کے انتقال پر، مولانا ابو صاحب قبلہ آئے، آپ نہیں جائیں گے، یہ علمی جوڑی ویران ہو جائے گی جو آپ پڑھا رہے ہیں، میں انتظام کرتا ہوں. گئے، ان عباس علی خان صاحب سے بات کی، یہ گو فوٹو ہے، ادھر 4 کمرے بنے ہوئے تھے پرانے، ان کا ٹھیک ہے ہم طلبا کے لیے یہاں رہنے کا بھی انتظام کریں گے، کھانے پینے کا بھی اپنے آپ انتظام کریں گے، نظم ملت مت جائیں، 3 کمروں میں طلبا کے پڑھنے رہنے کا انتظام، 1 کمرے میں وہ بیت الصلاط بن گیا، بعد میں سب بنا، شروعات تو وہ ہے دروازے کے پاس،
सरकार ने मिलत रुके, इसलिए आप पढ़ेंगे पत्थर पर मुहर्रिक ना मौलाना अबू साहब के नाम, इस बात के मुहर्रिक के मत जाइए, मदरसा जारी रहे, जो दरसे जारी रहे। दोनों किसके शागिर्द थे? सरकारी मुफ्ती अब्बास साहब के। जो बात मैं तारीख से देख कर बयान कर रहा हूँ वो आपके सामने फर्जी बातें नहीं है। जब नवाब वाजिद अली शाह कैदी बनाकर कलकत्ते में मटियापुर में ख्वाहिश की कि जनाब मुफ्ती साहब, क्योंकि वो यहाँ पर चीफ जस्टिस थे, काजिल खुदात थे अवध स्टेट के, उनको बुलाया गया और सरकारी मुफ्ती साहब ने वहाँ से सरकारी नज़्म मिल्लत को ही बुलाया जो उनके शागिर्द थे, ये भी वहाँ गए, वो जगह मेरी देखी हुई है। बिल्कुल तारीखी वाक़ा दो जगह पेश आया है, एक और जो मैंने उस दिन यहाँ मस्जिद में बयान किया था जब अपने बरदर मरहूम सरकार मौलाना जनाब मेरे बरदर जनाब तकीर रज़ा साहब के 40वें की मजलिस में यहाँ पढ़ रहा था, अभी चंद दिन पहले मैंने बयान किया था, वो दूसरा वाक़ा है, ये दूसरी जगह है जो आप लोग रहे हों। मटियापुर में मुफ्ती साहब और वाजिद अली शाह बाहर निकले घर से, आज पूरा लखनऊ फख्र करे इन बातों पर कि कल ये आपकी तहजीब थी और इस तहजीब से दुनिया तक क्या मैसेज जाता था, पूरा पूरी दुनिया में जहां लखनऊ का नाम था वहां एक बहुत ही एहतराम का माहौल बनता था। लखनऊ क्यों था? नवाब वाजिद अली शाह मटियापुर कलकत्ता बाहर निकले, जनाब मुफ्ती अब्बास साहब साथ हैं कि इतने में अब्र था, अब्र हट गया, धूप मुफ्ती साहब पर पड़ने लगी। मैं जो बात कहने जा रहा हूं उसका जुमला सुनिएगा आप लोग। जनाब मुफ्ती साहब किबला पर धूप पड़ने लगी, वाजिद अली शाह मरहूम के पीछे साथ साथ जो मुलाजिम था उसने चतर खोला और नवाब वाजिद अली शाह पर बुलंद किया, चतर जो यहाँ की इस्तिलाह में चतर कहलाता है, आप उसको छतरी कह लीजिए, छतरी तो हम नहीं कहेंगे, वो बड़ा होता था चतर, वो उन्होंने वाजिद अली शाह पर बुलंद किया। क्या कीमती जुमला है, अल्लाह मेरा मजमा सुने और याद रखे, ये लखनऊ है जहां से तहजीब दुनिया में गई। हम जाने कहां कहां के गवाह हैं, इस दुनिया के कोने कोने और गोशे गोशे में हम सफर कर चुके हैं, एक तरह इस जमीन के उस कोने से लेकर दूसरे कोने तक मैंने इस दुनिया को देख लिया है। दुनिया को क्या देखा, बस हुआ है नाम हुसैन के तुफैल इन्हीं मलिसों के सबके में। आज भी दुनिया भर से बुलाया जाता है लेकिन हम आपको छोड़ के नहीं जाना चाहते। हाँ बहुत से लोग हमको छोड़ के सड़क पर बैठना पसंद करते हैं। एक सलावत भेजे मोहम्मद आजम, शिकवा नहीं है, क्योंकि आसानियां आदमी सोचता है गली से निकलेंगे कैसे, ये गली से निकलना बड़ा खलता है लोगों को, अरे भाई इसी के सहारे तो पुलिस रात से भी गुजरेंगे। एक सलावत मोहम्मद आजम इसी मजलिस के सहारे। तो मैं एक हदीस पढ़ूंगा इस पर, आज पढ़ने वाला था मगर नहीं, बहुत ही खूबसूरत कौल है, कल पेश करूंगा इंशाल्लाह। तो आइए मुफ्ती साहब धूप निकल आई, बादल हट गया, अबर हटा, खादिम ने अपनी वफादारी के लिए चत्र खोला, नवाब पर बुलंद किया, नवाब वाजिद अली शाह। जुमले की कीमत लखनऊ महसूस करेगा जो कहने जा रहा हूं। वाजिद अली शाह से ने चत्र अपने खादिम से ले लिया, मुफ्ती साहब पर बुलंद किया। यहाँ मैंने पढ़ा था मिर्जा दबीर पर यूं ही चतर का साया किया नवाब ने, ये दूसरा वाकया है, ये अलग वाकया है जिसको मैं पहली बार जिंदगी में पढ़ रहा हूँ, पहली बार, क्योंकि अपने बुजुर्गों की तारीफ करते रहना अगर बात इस पर आ जाए कि कौन किसके गुलाम और खादिम थे तो अच्छा है, और अगर अपनी बड़ाई में तो गलत है। सलावत मोहम्मद वाले मोहम्मद। चत्र का साया नवाब वाजिद अली शाह ने
جناب مفتی احمد عباس صاحب کے سر پر کیا. اب جملے کی قیمت آپ لوگ محسوس کریں. جناب مفتی صاحب نے فرمایا نواب سے آپ پر دھوپ پڑ رہی ہے, آپ دھوپ میں چل رہے ہیں, جب آپ سنیں گے قدر کرو. جو اودھ کا بادشاہ تھا ایک عالم کے سر پر چتر بلند کر کے جب چل رہا ہے, انہوں نے کہا آپ دھوپ میں ہیں. جواب سنیے, جواب دیا ایک شاہ نے ایک عالم کو, آپ ہی کے زیر سایہ تو چل رہا ہوں. صلوات محمد و آل محمد, سب مل کر صلوات بلند کرو محمد و آل محمد. زیر سایہ تو چل رہا ہوں, یہ لکھنؤ چھپ جائے گا اختر تو اندھیرا ہوگا. تخلص ان کا اختر تھا, وہاں لکھا ہوا ہے ان کے قبر پر, باہر ان کی ربائی لکھی ہوئی. آئیے چاند پہ بات ہو رہی ہے. اہلہ, ہلال کی جمع اہلہ. جو میں عراق زیارات کے لیے گیا, ایران گیا مجمع جہانی کانفرنس میں, وہاں سے عراق چلا گیا قافلے میں شریک ہو کے زیارات کرنے. ہمارے بچے بھی ہمارے ساتھ تھے, ہمارے بیٹے جناب تنویر صاحب, ان کے بیٹے بیٹیاں سب ساتھ میں تھے. مجھے وقت ملا ہمارے مرجع اعلیٰ عالم وقت حضرت آیت اللہ العظمیٰ جناب سید علی سیستانی دامہ ذی اللعلی سے وقت ملا ملنے کا. ہماری طرف سے یہ صفا ایک خالی خواہش کی گئی کہ میں, میرا بیٹا اور بیٹے کا بیٹا تینوں آئیں گے ساتھ. ہم تینوں گئے ملنے, کمیل میں آ جا کہیں بیٹھ گئے. وہاں ہم نے ان سے ایک بات عرض کی, جو بہت سی باتیں ہوئیں آدھے گھنٹے تک تھے, جو پندرہ منٹ انہوں نے کچھ فرمایا, دس پندرہ منٹ میں نے کچھ کہا, کچھ چائے پانی وغیرہ ہوتا رہا. ہم نے ان سے ایک بات کہی جو اس مجمع کی کیفیت کے مطابق ہے, اور آپ بھی یاد رکھیے گا, اس پر میں تفصیل سے سب بات نہیں کروں گا. بہت سی باتیں علمی باتیں کرنے کی ہوتی ہیں, لیکن ڈر یہ لگتا ہے کہ لکھنؤ وہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے اب یہ. اگر وہ ہوتا تو وہاں تک ہوتا, یہ بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں. فرش اعضا پکارتا ہے آپ کو, آواز دیتا ہے آپ کو. مجھے معلوم ہے سڑک پر کہیں تبرک تسلیم ہو رہا ہوگا اور مختلف باتیں ہو رہی ہوں گی, لیکن یہ کہ مجلس کے وقت یہ سب نہ ہو تو اچھا ہے. ایک صلوات محمد علی. ہم نے ان سے عرض کیا کہ دیکھیے, بہت سے لوگ مرجعیت کے خلاف بات کرتے ہیں, مرجعیت کے خلاف. بہت احتیاط سے ایک بات کہنے جا رہا ہوں, بہت احتیاط, کیونکہ میری عادت نہیں ہے کہ میں کسی کو ذہن میں رکھ کر بات کروں. سوائے ممبر پہ آتا ہوں تو ممبر ذہن میں ہوتا ہے, فضائل اہل بیت اطہار ذہن میں ہوتے ہیں, قرآن کریم, روایات, تاریخ, بس. میں کسی فرد کو, شخصیت کو لے کے ممبر پر ذاتیات کے ساتھ نہیں بیٹھا ہوں. 50 سال میں الحمدللہ آپ سب جانتے ہیں, اس سے الگ نہیں گیا ہوں. وہاں بھی یہی تھا تو میرے منہ سے نکل گیا, جس کی انہوں نے تائید فرمائی. اسی سورہ بقرہ کی میں نے آپ سے 151 آیت کی تلاوت کی. اگر میں شروع کروں گا بات تو 124 آیت سے, وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ, اور میں اس بات کو آپ تک لے جانا چاہتا ہوں آگے 173 آیت تک, کہ جہاں لیس البران تولو وجوہکم قبل المشرق والمغرب. کل انشاءاللہ اگر یاد رہ گیا اور موقع رہ گیا تو دو جگہ قرآن میں ہے لیس البران تولو وجوہکم, نیکی یہ نہیں ہے. لیس البران تولو, یہ الگ سے بات کہہ رہا ہوں, لیس البران تولو وجوہکم, یہ نیکی نہیں ہے کہ اپنے چہروں کو اس طرح رکھو
دوسری جگہ لیس البر ان تأتوا بیوتها من ظہورها ان تأتوا البیوت من ظہورها. وہاں کہا گیا نیکی یہ نہیں ہے, یہاں کہا گیا نیکی نہیں ہے یہ, اور یہ آیت کا یہ فقرہ بھی اسی آیت میں ہے, یسألونک عن الأہلہ, اسی آیت میں کیا ہے, تم سے سوال کرتے ہیں چاند کے بارے, میں نے وہاں عرض کیا آغا کی خدمت میں. آج اگر دنیا میں بہت سے لوگ یہ کہنا چاہیں کہ چاند پر جھگڑا کیوں ہوتا ہے, آپ بھی یاد رکھیے گا, بہت سے لوگ علماء سے آپ کو دور کرنے کے لیے ایک چاند کا مسئلہ تو یہ حل نہیں کر پاتے. کسی کو برا نہیں لگے گا بات کہوں میں, برا نہ لگے, اردو والی بات کروں گا, وہ یعنی کتنوں کے چاند کیسے ہو گئے, آج تک ٹھیک نہ ہو پائے. سلام محمد والے ہو, جو ساری دنیا میں محنت کر کے اس کو ٹھیک نہ کر سکی, ہے ٹھیک ہوا ہے کہیں, لاکھ کوشش کرتے ہیں لوگ پھر تعویلیں پیش کرتے ہیں, دولت بہت آنے والی ہے, پیسہ بہت آنے والا ہے, آدمی خوش ہو جاتا ہے. چلیے یہ قدرتی بات ہے, پر کوئی افسردہ ہونا رنجیدہ ہونا کی بات نہیں ہے. میں نے اس پر کہا بڑے بڑے طبیب ڈاکٹر ساری فیکٹریز ساری لیبوریٹریز عاجز ہیں, اس کا علاج نہیں ہے. جب آپ اتنی ترقی کے باوجود اس کا علاج نہ کر سکے تو کیوں اعتراض کرتے ہیں کہ ہم مل کر اس کا علاج کر لیں, بات سمجھیے, ہم پہ اعتراض نہ کیجیے کہ ہم لوگ سب مل کر چاند کا راستہ کیوں نہیں ڈھونڈ لیتے. ایک چیز کہنا چاہتا ہوں, ابھی ہمارے ملک نے بڑی ترقی کی ہے, ایک چندریان چاند پر گیا, بھیجا گیا, یہ بھی چاند وہ بھی چاند. چندریان کیا مطلب ہوا بتاؤ بچو, چاند نا, تو آپ ماشاءاللہ پڑھ لکھ رہے ہیں, آپ اس کو دیکھیے کہ چندریان چاند پر گیا, یا نازمیہ کی چھت سے بھیجا جا سکتا تھا, گومتی کنارے سے بھیجا جا سکتا تھا, کہیں سے بھیج سکتے تھے, کیوں, جب بھیجا جائے گا کوئی بھی آسمان کی طرف تو جو اس کی معین جگہ ہے وہاں سے بھیجیں گے, غور کرنا, جو معین جگہ ہے وہاں سے بھیجیں گے, تب وہ صحیح راستے پر صحیح جگہ پہنچے گا. غلط راستے سے بھیج دیں گے جہاں بھیجا جا رہا ہے وہ قبول نہیں کرے گا. صلوات محمد والے محمد والے. اگر چندریان کو جہاں سے ہماری لیبوریٹری ہے وہاں سے الگ کہیں سے بھیجا جائے تو وہ چاند اس چندریان کو قبول نہیں کرے گا. معین جگہ سے معین وقت پر بھیجو. وہ ویسے ہی یاد رکھو کہ اسلام نے عبادتوں کا مرکز چاند دیکھنا قرار دیا ہے. چاند دیکھو, اس کے حساب سے اگر بات کرو گے تو اعمال قبول کر لیے جائیں گے, اپنی مرضی پر چلو گے جہاں چاہے اعمال بھیج دو. صلوات محمد و آل محمد. بحث کیسی ہے, جتنا چاہے آپ بات کر لیں. تو آئیے ہمارے سامنے یسألونک کا انہوں نے قبول فرمایا, بہت خوش ہوئے میری اس بات سے کہ یہ بعض لوگ اس لیے کوشش کرتے ہیں کہ ہاں علماء کا اختلاف پیش کریں اور اپنے ذہن کو تسلی دے لیں, دیکھیے یہ علماء یعنی قرآن نے حکم دیا ہے یسألونک عن الأہلۃ, ہلال کی جمع ہے, تم سے لوگ سوال کرتے ہیں چاند کے بارے میں ہلال کے بارے میں. قل ہی مواقیت للناس وللحج, قل ہی مواقیت للناس وللحج, کہہ دو کہ یہ لوگوں کے وقت معین کرنے کی بات ہے اور حج کی بات ہے. اب اس کے بعد فوراً ہی بات کہی گئی کہ لیس البر ان تأتوا البیوت من ظہورها, نیکی یہ نہیں ہے کہ تم گھروں کو پیچھے کی دیواریں پھان کرو. کچھ سننا چاہتے ہو تو ہے, بری لفظوں میں نہیں ماض اللہ, لکھنؤ میں دیکھ ایک مشکل پیش آتی ہے, لوگوں کو سننا چاہتے ہیں, کیا سننا چاہتے ہیں, فضائل اہل بیت کی بات ہے. صلوات پڑھیں محمد علیہ.
لیسل برا، یہی پر اسی آیت کے فوراً بعد آیت تمام نہیں، عجیب بات ہے کہ جہاں چاند کی بات ہے، جہاں ہلال کی بات ہے کہ عبادتوں کا وقت، سال کی باتوں کو معین کرنے کا وقت، وہیں پر فوراً یہ نیکی نہیں ہے، انتقت البیوت من ظہورہا، تم گھروں کی پشت کی دیواروں کو پھان کراؤ، تقوی کے خلاف ہے یہ، وقت البیوت، وقت البیوت من ابوابہا، گھروں میں آنا ہے تو دروازوں سے آؤ، لکھنؤ کا مجمع ہے، قرآن کیا کہہ رہا ہے، مکانوں میں پیچھے کی دیواریں پھان کے مت آؤ، سامنے کے دروازوں سے آؤ، بات وہاں پر کہی جا رہی ہے جہاں سارے چاند کے سامنے بات رکھ کر شریعت سمجھائی جا رہی ہے، شریعت کو سمجھنا ہے تو چاند کے مسئلے کو سمجھو، اس پر عمل کرو تب اعمال قبول ہوں گے، وہیں پر یہ بات کہہ کر مکانوں کو پیچھے سے پھان کے نہ آؤ دروازوں سے آؤ، بتا دیا گیا کہ پوری شریعت ایک شہر ہے اور اس شہر کا نام ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اس شہر کے دروازے کا نام ہے امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلوات محمد و آل محمد، ہم مل کر ایک یہ میں نے آپ کے سامنے اس لیے یہاں پر عرض کیا کہ یہیں پر اسی جگہ بہت سے علماء نے تفسیر میں یہاں پر حدیث رسول یاد دلائی، بہت سی وہ میں نے دیکھا کہ حضور نے فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابا صلی اللہ علیہ وسلم، میں شہر علم اور علی اس کا دروازہ، اور اسی لیے دوسری جگہ دو لفظوں کے ساتھ فرق کے ساتھ، ایک جگہ انا دار الحکمہ وعلیم بابا، دوسری جگہ علامہ طروسی لکھا ہے حضور کی حدیث انا مدینۃ الحکمہ، میں حکمت کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، اب جو اس شریعت کو سمجھنا چاہے وہ اگر، اس لیے کہ شریعت سے مراد میں اپنے پاس آپ نہیں عرض کر رہا ہوں، خود حدیث میں ہے، تفصیل میں ہے، تفسیر کے ساتھ ہے اور تفسیر میں ہے کہ جب یہاں کہا گیا کہ انا مدینۃ العلم، میں علم کا شہر، تو بزرگان اور علماء نے لکھا حضور کے بارے میں مدینہ سے مراد شریعت، قانون، شریعت، مدینۃ العلم شہر شریعت، پوری شریعت اسلامیہ کا شہر، تو رسول نے کیا فرمایا میں اسلامی شریعت کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، اب اگر علی کے ساتھ آگے آئیں گے تو شریعت بھی سمجھ میں آئے گی، علی سے الگ جائیں گے نہ شریعت سمجھ میں آئے گی، نہ قرآن سمجھ میں آئے گا، نہ صلوات محمد و آل محمد، ابھی اس دن مجلس ریکارڈ ہو رہی تھی ای ٹی وی کی جو چار محرم میں آپ سن لیں گے، اسے میں نے ایک بات کہی وہ یہاں دہرا دوں اس مجمع کے سامنے، آپ پھر چار کو پھر سن لیجیے گا، ایک دہقانی صحرائی عرب بھی جانتا ہے، دیہاتی عرب وہ بھی جانتا ہے کہ احادیث رسول کا مفہوم مقصد کیا ہے، وہ ایسی بزم میں آیا جہاں حضور تشریف فرمائے اور بڑے بڑے لوگ سب سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، ظاہر ہے کہ جب مجمع ہوتا ہے تو کوئی آدمی جب آتا ہے باہر سے تو سوچتا ہے نانگ پھلانگ آگے کہاں جاؤ پیچھے کہیں بیٹھ جاؤ، وہ دیہاتی تھا، دہقانی تھا، عرب تھا، جب آیا تو مجمع میں پیچھے بیٹھ گیا، پورا مجمع آگے، اب میں نہیں کہہ سکتا کتنا مجمع ہوگا، رسول سامنے، مجمع سامنے، حضور کے ان کے پیچھے وہ عرب آیا، وہاں سے اس نے سلام کیا، السلام علیک یا مولایا یا امیر المومنین علی ابن ابی طالب، اے علی آپ پر سلام، پورے مجمع نے پلٹ کے دیکھا یہ کون سا دہقانی آیا، لوگوں نے اعتراض سے کہا تم نے دیکھا نہیں سامنے رسول بیٹھے ہیں،
तुमने पहले अली पर सलाम किया, रसूल पर सलाम नहीं किया? वो दहकानी इतना तो जानता था, उसने कहा रसूल ही का तो कौल है मैं शहर इल्म अली उसका दरवाजा। एक और सलावत मोहम्मद वाले बाबू। इतना भी नहीं जानते कि पहले दरवाजा होता है बाद में शेर, वो जानता था इतना। तो इसलिए हम आपके सामने जो बात कल वाली है वो आज ही कह लें, ये सलावत दीजिए। बहुत खूबसूरत कौल इसी हदीस इसी जगह, या सलूना का आलिन अहिल्ला, चांद के बारे में सवाल करते हैं, कह दीजिए आप। ये लोगों के वक्त यानी शरीयत को बताने की जगह है। अब यहां पर मैं आपके सामने अल्लाह में तबरसी साहिब तफसीर मजमूल बयान, मैंने इस हदीस को इस जगह पर पहली बार देखा और अपने इस मजमे के एहतराम को सामने रखा। आपका शौक, आपका जो ज़ौक है हुब अहले बैत है उसको सामने रखकर मैं हदीस बयान करता हूँ। कल पर क्यों रखूँ, जो आज हो जाए वो हो जाएगा। लिख रहे हैं हमारे और आपके पांचवें इमाम हजरत इमाम का कौल नकल किया गया, आल मुहम्मद अबवाबुल्लाह। इतना तर्जमा कर लूं, फरमा रहे हैं कि हम आल मुहम्मद अल्लाह की तरफ जाने के दरवाजे हैं। सलावत मोहम्मद वाले हो। आल मुहम्मद अबवाबुल्लाह, आगे सुनना बड़ा कीमती है, वसीलतु दुआ इलल जन्ना, और जो जन्नत को जाना चाहे उसकी दुआ की मकबूलियत का वसीला हम हैं। सलावत मोहम्मद वाले मोहम्मद। वसीलतु दुआ इलल जन्ना, हम आले मोहम्मद, ये आपके पांचवें इमाम का कौल। इसलिए मैंने शुरू में कहा ये मुहर्रम इमाम हुसैन, ये नाम मुहर्रम, मैंने आपसे कहा शाबान रमजान का चांद, रमजान खत्म ईद का चांद, लेकिन जब ज़िलहिज्जा खत्म मुहर्रम का चांद। और इस दुनिया पर बहुत कुछ बयान किया जा सकता है, आज मैंने खाली मौजू आपके सामने चांद रख कर बात की, और इसलिए कहूँगा मुहर्रम का चांद। मैंने रवायत में तो नहीं देखा, लेकिन अपने बहुत बड़े बुजुर्ग मोहतरम खतीब आलिम से मैंने इसको कहीं सुना कि हुजूर खड़े हुए, उनकी बेटी ने लाकर उनकी आगोश में उनके नवासे को दे दिया। ये फिक्रा मैंने रवायत में नहीं देखा, सुना। एहतियात का तकाजा, दयानत का तकाजा यही है कि जो जिस तरह वो बयान करूँ, अगर रवायत में देखता तो खुद कहता। सुना कि हुजूर की आगोश में शहजादी ने अपने बेटे को लाके दे दिया। ये फिक्रा अजब फिक्रा है कि रसूल कभी अपनी आगोश में अपने चांद को देखते थे और कभी आसमान पर मुहर्रम के चांद को देखते थे। ऐसा लगा इस रवायत को सुनकर कि जब इमाम की आगोश में, जब रसूल की आगोश में इमाम लाए गए तो मुहर्रम का चांद था। मैंने फिक्रा ना सुनता मैं कि कभी मुहर्रम के चांद को देखते थे, कभी अपनी बेटी के चांद को अपनी आगोश में देखते थे। और उसी आलम में झुक कर अपने बेटे को प्यार किया, जब नजरें बुलंद की, चेहरा बुलंद हुआ तो सामने बेटी खड़ी है। ये ज़हन में रखिएगा कि शहजादी सामने खड़ी है,
دل کا کیا عالم ہوگا کہ میرا بیٹا اپنے نانا کی آغوش میں آیا ہے. دیکھیں میرے بابا کے چہرے پر اپنے اس نواسے کو دیکھ کر کیا کیفیت ہے. بڑے شوق اور اشتیاق سے اپنے بابا کو دیکھ رہی ہوں گی. لیکن جب رسول کا چہرہ بلند ہوا تو دیکھا ان کے بابا کی آنکھوں سے آنسو آ گئے. میں ایک مرتبہ بے چین ہو کر پوچھا, بابا بابا یہ آنکھوں میں آنسو کیسے؟ جواب ملا, بیٹی میں دیکھ رہا ہوں تیرا یہ بیٹا بڑے ظلم کے ساتھ شہید کر دیا جائے گا. پوچھے, بابا یہ واقعہ کب پیش آئے گا؟ جواب ملا, بیٹی جب نہ میں ہوں گا نہ تم ہوگی نہ علی ہوں گے نہ حسن. جب سن لیا کوئی نہیں ہوگا تو اتنا پوچھا, بابا میرے لال پر روئے گا تو؟ محرم کا چاند آیا, اسی روایت کو سن کر پڑھ کر ساری دنیا کے ذاکرین خطبہ دلوں کو اثر رکھتے ہیں. گھروں میں اذان خانے سجائے جاتے ہیں, بیویاں اذان خانوں کو سجاتی ہیں. ہم کم سنی سے دیکھتے چلے آئے بچپنے سے, کیا منظر بدل جاتا ہے. گھروں کا ماحول, گھر کا ماحول, منظر سب بدل جاتا ہے. جو لوگ اس منظر کو نہیں سمجھ سکتے وہ قریب آئیں تو سمجھ میں آئے گا. ہم نے یہ منظر یہاں نہیں دنیا کے نیا نے کتنے علاقوں میں دیکھا. کبھی کربلا میں تھے, کبھی نجف میں تھے, کبھی سامرہ میں تھے, کبھی کاظمین میں تھے, کبھی ایران میں تھے, کبھی دنیا کے اور مختلف ملکوں میں تھے. بہت کم سنی تھی تو سب سے پہلا عشرہ موانزہ ایسٹ افریقہ میں پڑھ رہے تھے. وہاں تھے محرم میں پہلی صدر. وہاں کے سیاہ حبشی افریقن لوگوں کو دیکھا, وہ کس شان سے آ رہے ہیں, آنکھوں میں آنسو ہیں, رو رہے ہیں. ہر جگہ دنیا میں کہاں کہاں اس محرم کے اثرات کو دیکھا. لیکن یہ ضرور دیکھا کہ جب یہ کہا گیا بابا میرے لال پر روئے گا تو ہر جگہ آوازیں ضرور بلند ہوئیں. جب رسول نے فرمایا, بیٹی اللہ ایک قوم کو پیدا کرے گا جس کی عورتیں اس کی عورتوں پر روئیں گی, جس کے مرد اس کے مردوں پر روئیں گے. تبکین نساءہم علی نسائہم, جس کی عورتیں اس کی, اور وہ دن آ گئے. آج کی تاریخ ہم آپ کے سامنے وقت کے اندر گفتگو ختم کرنے کے لیے کچھ عرض کیا کرتے ہیں. ذرا غور کیجئے گا آپ, وہی وقت آیا کہ جب امام حسین کو اپنا وعدہ پورا کرنا ہے. اب نہ شہزادی ہیں, نہ رسول ہیں, نہ امام حسن ہیں, نہ خود رسول خدا ہے, نہ فاطمہ ہے, نہ علی, کوئی نہیں ہے. ہاں منظر بدل گیا ہے. کل رسول تھے, علی تھے, فاطمہ تھی, حسن تھے. آج امام حسین کے چاروں طرف کون ہیں؟ ابو الفضل عباس, جناب جعفر, جناب عبداللہ ابن جعفر, یہ بنی ہاشم کے جوان, شہزاد علی اکبر, یہ سب چاروں طرف ہیں. اب وہ نہیں ہیں تو یہ ہیں. بس سنیے آپ, اور جب امام حسین نے وعدہ ربانی کو پورا کرنے کے لیے سفر کا اہتمام کیا, آئے ماں کی قبر پر آئے, السلام علیکم یا اماں, مادر گرامی آپ پر آپ کے بیٹے کا سلام. میں یہ ایک جملہ پڑھ کے ہمیشہ نکل جاتا ہوں اس جگہ جب آپ سے بات کرتا ہوں, کہ کچھ صاحبان قبور نے قبر کے اندر سے جواب دیا. ان میں سے حضرت مریم ہیں, خود حضور ہیں, مولا علی ہیں, مختلف روایات کے حساب سے وقت نہیں ہے. ہاں ایک چوتھا نام جو بڑے شد و مد سے سامنے آتا ہے وہ میری آپ کی شہزادی کا ہے. اور میں دیکھتا ہوں کہ خالی قبر کی بات نہیں ہے, جب دنیا سے اٹھ چکی سب آئے. آپ جانتے ہیں, سنتے ہیں, پڑھتے ہیں, آپ کے اوپر اس کا آپ کتنا اثر ہوتا ہے کہ جب سب آ چکے, میرے آپ کے شہزادہ امام حسین آیا اور اماں کہہ کے پکارا تو بندے کفن ٹوٹے. وہی شہزادی
وہی میری آپ کی شہزادی آئے امام حسین آ کر دور سے آواز دی السلام علیک یا اماں. اس لیے کہ میرا اور آپ کا آقا میں آپ کا امام مسلوب اب مدینہ چھوڑ کر جانے والا ہے. تاریخوں نے لکھا کہ قبر مطہر جنبش میں آئی, آواز آئی علیک السلام یا مظلوم الام یا غریب الام, اے ماں کے غریب الوطن بیٹے تجھ پر بھی تیری ماں کا سلام, اے میری اپنی ماں کے مظلوم بیٹے تم پر بھی تمہارا ماں تمہاری ماں کا سلام, اے اپنی ماں کے شہید ہو جانے والے بیٹے تم پر بھی تمہاری ماں. امام آئے ماں کی قبر سے لپٹ کر خاموش, کتنے میں کسی کے بس چند جملے کسی کے آنے کی آواز آئی, اب کون آ رہا ہے پلٹ کے دیکھا چاہنے والی بہن زینب آ رہی ہے. بس یہاں پر ایک فقرہ, جس چاہنے والی بہن نے اپنی کل کائنات اپنے بھائی پر نثار کر دی ہو اس بہن کا ایک جملہ سنیے اور گفتگو ختم. آئیں آ کر ماں کی قبر پر سلام کیا اور جب جملہ کہا اے ماں اما سمعت حال کتابت یزید, اما کیا آپ نے یزید کے خط کا حال سنا, یزید کا خط اس کے گورنر کی طرف آیا ہے کیا آپ نے اس خط کا حال سنا, اما اس نے یہ لکھا ہے کہ میرے ماں جائے کا سر کاٹ لیا جائے اور اس تک بھیج دیا جائے, ایک مرتبہ امام بڑھے بہن زینب کو گلے سے لگایا تسلی دینا شروع کی, یہ مدینہ ہے جہاں بھائی بہن گلے میں ہاتھ ڈالے ہوئے, آئیے کربلا میں دیکھیں پھر زینب ہے پھر حسین گلے میں ہاتھ ڈالے ہوئے, یہ آسمان سے بی بی کی آواز آئے میرا حسین آئے میرا حسین. مرحبا بقی محمد والی محمد تمام شرکہ مجلس کرتی دلیب شریف مقاسم بکامیابی.